رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللہ رب العزت نے ہم سب کو توفیق دی کہ اس جگہ اکٹھا ہو کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا علم سیکھیں. اول درجے میں تو احادیث صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کے بارے میں ہمارا یقین ہونا چاہیے کہ یہ قرآن کے ساتھ اللہ نے حدیث رسول کو کی بھی وحی کی ہے، اور وہ قرآن کی تفسیر اور پھر مستقل طور پر نئے احکام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے حدیث کے ذریعے سے پیارا رسول کو حکم دیا. تو حدیث بھی وحی ہے جس طرح قرآن وحی ہے. جبریل علیہ السلام لے کر کے حدیث کو اسی طرح آتے تھے پیارا رسول کے پاس جس طرح قرآن لاتے تھے، لیکن فرق یہ ہے کہ قرآن کو لفظاً بلفظاً یاد کرنا ہے آپ کو، اور حدیث رسول میں صحابہ کرام نے بھی اور ائمہ نے بھی یہ جائز رکھا ہے کہ اس کو بالمعنی یعنی معنی کے طور پر ادا کیا جا سکتا ہے. لیکن کوشش یہ ہوتی تھی صحابہ کرام کی کہ جہاں جو لفظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال فرمایا ہے اسی لفظ کو ادا کیا جائے. اسی وجہ سے بہت سے صحابہ کرام ورع اور تقویٰ کی بنا پر لفظ رسول یاد نہیں ہوتا تھا تو وہ حدیث بیان نہیں کرتے تھے. لیکن امت کا اجماع ہے کہ اگر کوئی شخص عربی جانتا ہے اچھی طرح اور الفاظ ذہن میں اگرچہ یاد نہیں ہے بنفسی، لیکن معنی پورے طور پر سمجھ گیا کہ حدیث کا معنی یہ تھا، تو اس کو دوسرے الفاظ میں بیان کر لینا جائز ہے. اسی وجہ سے آپ دیکھیں گے ایک مجلس کی حدیث کئی صحابہ نے بیان کیا، کسی کے لفظ کچھ اور ہیں، کسی کے لفظ کچھ اور ہیں. بعض حالات میں ایسے بھی ہوتے تھے کہ صحابی کسی ضرورت کے تحت حدیث رسول میں دو یا تین جز ہیں، ضرورت کے تحت صرف ایک جز کا ذکر کرتے تھے، دوسرے صحابی پورے طور پر تمام احادیث کا ذکر کرتے تھے. یہی سلسلہ حدیث رسول کے بیان کرنے کا جاری رہا صحابہ کرام کے زمانے سے لے کر کے محدثین اعظم نے بھی یہ طریقہ اختیار کیا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں مشہور ہے کہ ایک حدیث کو ٹکڑے کر کے کئی جگہوں پر وہ کئی مسائل کے لیے استعمال کرتے ہیں. حقیقت ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ اپنی طرف سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ خود سے ان احادیث کا تجزیہ یا تقطیع یا ٹکڑے نہیں کرتے تھے. ایسا بھی ہوتا تھا کہ ایک جز صرف اسناد کے ذریعے سے منقول ہوتا تھا تو آپ اس نئے دوسرے اسناد سے اتنا ہی جو ذکر کرتے. اس کی دلیل صحیح بخاری کی بہت سی روایتوں کی ہے. ہاں بعض جگہ جہاں نہیں پاتے تھے تو اسی ایک سند سے کبھی حدیث کو کہ ایک جز کو ذکر کرتے، کبھی دو چار جو اجزاء تھے پورے طور پر ذکر کرتے. حدیث رسول سے متعلق اگر کسی کو شبہ ہے کہ حدیث رسول یہ دین کی دلیلوں کے جز نہیں ہے، تو علماء نے پورے طور پر اگر عام بات یہ کہتا ہے تو اس کے کفر کا فتویٰ لگایا گیا ہے کہ وہ کافر ہے. لیکن اگر کسی خاص حدیث کے بارے میں اس کو شبہ ہے کہ یہ حدیث ثابت نہیں ہے پیارے رسول سے، تو جب تک ثابت نہ ہو جائے، اس کے صحت کا یقین نہ ہو جائے،
تو وہ کہہ سکتا ہے کہ یہ حدیث رسول نہیں اگر ایسا کہہ رہا ہے اور اس لائق ہے کہ وہ حدیث کو صحیح اور ضعیف طریقے سے پہچانے جو طریقہ ہے تو اس کے لیے اس کو کفر کا فتویٰ یا گمراہی کا فتویٰ نہیں دیا جائے گا۔ آج ہم جو بیٹھے ہیں الحمدللہ وہ ایک خاص کتاب اللہ تعالیٰ نے سبحان اللہ امت کے کچھ لوگوں کو ایسی قبولیت دی، یہ کتاب اس جس کتاب کو ہم خاص کتاب کو ہم لوگ آج کل انشاءاللہ پڑھنے کی کوشش کریں گے، کوشش ہو کہ زیادہ شرح نہ ہونے پائے۔ اس کو اربعین نبویہ کہا جاتا ہے، اربعین کے معنی 40، اصل اربعون النبویہ ہونا چاہیے لیکن اربعین النبویہ بھی کہتے ہیں، کتاب کا لفظ محذوف کر کے، کتاب مضاف الاربعین مضاف الیہ، جب مضاف الیہ رہے گا تو حالت جر یا حالت نصب میں واو نون کے ساتھ جو جمع ہوتا ہے وہ یا ہو جائے گا، ہمارے خیال سے عربی پڑھنے والے جانتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اس کتاب کو پڑھنے کی کوشش کی جائے گی، اس کتاب میں 42 احادیث ہیں لیکن 40 احادیث کے نام سے مشہور ہے، اور یہ کتاب اللہ نے اس کو اتنی مقبولیت دی کہ امت کے لوگوں نے اس کو قبول کیا، ہر زمانے میں طلبہ اس کا حفظ کرتے تھے۔ اور میں بھی کہوں گا آپ لوگوں سے کہ ان کی احادیث کو حفظ کرنے کی کوشش کریں، ہو سکتا ہے درس سے پہلے میں کل انشاءاللہ اگر اللہ نے ہم سب کو توفیق دی حاضر ہونے کی تو کبھی کسی سے پوچھ بیٹھو اچانک کہ اس حدیث کو سنائیے، مشکل نہیں ہے، یہ عمر ایسی ہے آپ کی کہ آپ بہت اچھی طرح یاد کر سکتے ہیں تو کریں۔ لیکن بہرحال پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا احترام اور اس کی تلاوت بھی یہ اس میں اجر ہے۔ فرق کرتے ہیں قرآن اور حدیث میں، جو کہتے ہیں قرآن المتعبد بتلاوتہ، جس کی تلاوت سے ثواب حاصل کیا جائے، یہ تعریف صحیح نہیں ہے۔ قرآن کے الفاظ خاص اور قرآن جس کو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لفظ بنفظ یاد کیا ہے وہی قرآن مانا جائے گا صحیح، کوئی اس کا ترجمہ نہیں کر سکتا ہے۔ المتعبد تلاوتہ کی قید صحیح نہیں ہے، کیونکہ اگر کوئی شخص حدیث رسول کی تلاوت کرتا ہے تو اس میں بھی اجر کی بات ہے اور اجر کی نیت سے اس کو تلاوت کر سکتا ہے، لیکن جیسا کہ حدیث شریف میں ہے کہ ایک حرف کلام پاک کا پڑھنے سے 10 نیکی ملے گی، لا اقول الف لام میم حرف بل اقول الف حرم لام حرف و میم حرف۔ حدیث شریف کے بارے میں اس طرح کا نہیں آیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے حدیث کی تلاوت کا حکم ازواج مطہرات کو دیا، سورہ حجرات کی آیت پڑھیں، وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ كِتَابِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ، اپنے گھروں میں اللہ کی کتاب اور سنت کی تلاوت کرو۔ تو سنت کی تلاوت ہمارے ائمہ کرام کیا کرتے تھے، اس تلاوت کا مقصد حفظ بھی ہوتا تھا انشاءاللہ، تو ہم کوشش کریں کہ اس کی تلاوت کریں۔ لمبا مقدمہ ضروری نہیں، صرف اتنا اشارہ کر دینا کافی ہے کہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ، ہم میں سے بہت سے لوگ 40 سال کے ہو گئے ہوں گے، انہوں نے اللہ نے ان کی عمر میں اتنی برکت دی اور اللہ تعالیٰ نے محنت کے ساتھ انسان کو زیادہ سے زیادہ دینے کا وعدہ کیا ہے، وَأَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، انسان جو کوشش کرے گا اس کا اجر اس کو ملے گا۔ کافر بھی اگر اپنے مقصد کے لیے کوشش کرے تو اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرتا ہے، ایک چور ڈاکو اور دوسرا بھی جو غلط کام کرتا ہے، اللہ نے انسان کو جیسا کہ آپ نے سنا کہ مجبور نہیں کیا ہے، تو ان کی محنت علم کے حصول میں اسی رہی کہ تھوڑی ہی عمر میں اسرائق ہو گئے کہ تصنیف اور تعریف کرنے لگے۔ 43 سال کی عمر میں ان کی ولادت ہوئی، ان کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کب وفات ہوئی، ولادت ہوئی 43 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی، 43 سال کی عمر میں کئی کتابیں لکھی انہوں نے، اس میں سے ایک چھوٹی کتاب، عمر کے زیادہ لمبی نہیں تھی، بڑی نہیں تھی، زیادہ بڑی نہیں تھی، ابھی چھوٹے ہی تھے 20 کے بعد انہوں نے اربعین نبویہ لکھا، جس کو
امام نووی کے نام سے مشہور کیا گیا، امام نووی کی نسبت سے الاربعین النوویہ، نووی جو ہیں ان کی نسبت سے نووی۔ بہرحال اور 43 سال کی عمر میں آج کل جو ہیں آدمی سوچتا ہے ابھی ہم نوجوان ہیں، ابھی بچے ہیں، انہوں نے اتنی عمر میں بہت کچھ الحمدللہ امت کو دیا۔ کتاب المجموع شرح المہذب 7 جلدوں کی بڑی کتاب، اور فقہ اور حدیث کا جس کو آپ کہیں فقہ الحدیث کا مجموعہ، اسی طرح فقہ شافعی میں ان کی کئی کتابیں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس عمر میں ہم سب کی عمر میں برکت دے، اور برکت کا سبب عمر کو کمانے کا بھی ہے۔ آپ جانتے ہیں وہ حدیث، لا تزول قدم عبد یوم القیامۃ حتی یسأل عن عمرہ فیما افنا، کہ انسان قیامت میں ابھی محشر میں سے نکل کر کے حساب کتاب کے میدان میں جائے گا ہی فوراً پوچھا جائے گا کہ اس عمر کو کہاں گزارا۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کی عمر کو اپنی طاعت میں لگائے اور اس میں برکت دے۔ پہلی حدیث کوئی پڑھیں گے؟ حدیث کو حدیث کی طرح پورے فصیح قرات کے ساتھ کوئی صاحب پڑھیں تو۔ عن امیر المؤمنین بحفص عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه رواه البخاري ومسلم جی پہلی حدیث ہے، اور انہوں نے اس پہلی حدیث کو ذکر کر کے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی ابتدا کی ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی حدیث کی ابتدا قال حدثنا الحمیدی، حمیدی محمد بن عبداللہ الزبیر ان کے شاگرد مکے کے رہنے والے، انہ قال حدثنا سفیان ابن عیینہ انہ قال حدثنا یحیی ابن سعید انہ قال حدثنا ابراہیم التیمی انہ قال سمعت القمہ انہ قال سمعت عمر بن الخطاب یقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول انما الاعمال بالنیات۔ تو امام بخاری نے بھی اپنی سند سے جو پہلی روایت ذکر کی ہے حمیدی کی اور سفیان ابن عیینہ کی، حمیدی اور سفیان عیینہ مکی ہوتے تھے، اور چونکہ احادیث رسول کی ابتدا نبوت رسول کے بعد مکے سے شروع ہوئی تو ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے اس نیت سے سب سے پہلے مکی اساتذہ سے حدیث نقل کی، اس کے بعد آدھی سند کے بعد مدنی لوگ ہیں، گویا مدینہ سے مکمل ہوئی مدینہ میں، تو حضرت امام بخاری نے گویا مکی اور مدنی سند کا ذکر کر کے گویا بتایا کہ یہ حدیث ہیں پیارے رسول کی زندگی میں جو ہمیں ملی ہیں ان کو ہم ذکر کر رہے ہیں۔ پھر انہوں نے گویا اشارہ فرمایا ہے کہ انسان کوئی بھی کام کرے اچھی نیت سے کرے، اس وجہ سے انہوں نے سب سے پہلے انما الاعمال بالنیات کی عمل کی صحت یا عمل کی قبولیت کا، عند اللہ عمل کی قبولیت کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ انما الاعمال بالنیات، اعمال بھی جمع ہے نیات بھی جمع ہے، تو گویا ہر عمل کے لیے الگ ایک نیت ہونی چاہیے۔ کوئی بھی کام کرے انسان تو اس میں نیت کو دخل ہے، لیکن نیت اللہ کے لیے ہو۔ اگر وہ عادت کا کام بھی، کھانے پینے کا کام بھی، جو آدمی مجبور ہے جانور بھی کھاتا ہے اس کو عادات کہتے ہیں، لیکن عبادات جو ہیں صلاۃ زکوٰۃ ان کے بارے میں نیت یہ کرے کہ مثلا ظہر کا وقت آیا نماز کے لیے نکلا نیت بن گئی، گھر سے نکلا نیت بن گئی، نیت کا بولنا یہ مشروع نہیں ہے۔ لیکن کوئی شخص آ کر کے یوں ہی پاگل مجنون کھڑا ہو جائے نماز میں تو اس کی نیت کا کوئی اعتبار نہیں، وہ نیت بھی نہیں جانتا ہے کہ کس چیز کی ہم نیت کریں۔ تو نیت کا دار و مدار دینی عمل کی صحت کا دار و مدار
نیت پر ہے. نیت اگر اللہ کے لیے ہے, اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے, تو عمل عند اللہ مقبول ہے, خواہ وہ عبادت کے جز میں سے نہ ہو بلکہ عادات میں سے ہو. آدمی کھانا کھاتا ہے, بیوی کے ساتھ کھانا کھاتا ہے, اگر مذاق کے اندر بھی بیوی کے منہ میں لقمہ ڈالا اس نے, اور اس سے اللہ کی رضامندی بیوی کی دل خوشی کے لیے دل کی یہ کام کر رہا ہے, تو اس پر اس کو اجر ملے گا. آپ جانتے ہیں پیارے رسول نے فرمایا حتی اللقمۃ یضعہا فی امراتہ, یہاں تک کہ ایک لقمہ بھی اگر بیوی کے منہ میں ڈالتا ہے, یہ معنی اس کا یہ ہے کہ کما کر کے لا کے اس کے منہ میں ڈالتا ہے اس نیت سے کہ ہمارے اوپر اللہ نے فرض کیا ہے کہ ہم اس کو کھلائیں پلائیں, تو اس کو اس لقمے کے کھلانے پلانے سے اجر ملے گا. یا مذاق کی حالت میں وہ منہ میں اس کے منہ ڈالتا لقمہ ڈالتا ہے تو اس کو اجر ملے گا. تو انما الاعمال بالنیات, عربی کے حساب سے ہمارے خیال سے عربی کے لوگ بھی ہوں گے, پڑھے لکھے ہوں گے, کچھ عربی کے اسئلہ العقل ابتدائی قواعد پڑھتے ہوں گے, کسی بات کو تاکید کے ساتھ اور اسی مسئلے کو اسی خاص مقصد میں محصور کرنے کے لیے کچھ الفاظ عربی کے ہیں انما. انما کے معنی بے شک, اس کے علاوہ دوسرا حکم نہیں ہے, یہی حکم ہے کہ کوئی بھی عمل کرے گا آدمی تو نیت کی بنا پر اس کو اس کا بدلہ ملے گا. اس میں اور کوئی دوسرا معنی نہیں ہے. جیسا یا دوسرا لفظ ہے لام نفی اور استثناء. اگر اس لفظ سے آپ بیان کرتے ہیں کہ اس مجلس میں سب حاضر ہوئے سوائے محمد عمران کے, سوائے محمد, گویا عدم حضور. اب اگر 50 آدمی ہیں اس میں سے 49 حاضر ہیں, ایک آدمی غائب ہے, تو گویا آپ نے کہہ دیا کہ سب حاضر ہیں سوائے محمد عمران کے یا محمد علی کے. تو یہ حسر کے الفاظ ہیں, انہی میں خاص ہو گیا, تیسرا چوتھا اس میں غائب ہونے کا حکم اس کے اوپر نہیں لگایا جائے گا. تو یہی معنی ہے انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى, ہر آدمی کے لیے وہی کچھ. لام انتفاع یا لام تملیق کہہ لیجئے, ہر آدمی کے لیے اس کا عمل وہی اسی مقصد کے لیے ہے جس چیز کی اس نے نیت کی. اس کی واضح مثال سمجھیے کہ صحابہ کرام صلات پڑھتے تھے, نمازیں پڑھتے تھے, تو وہ اللہ رب العزت کی خوشنودی کے لیے, ان الصلاۃ کانت علی المؤمن کتابا موقوتا. لیکن منافقین کے بارے میں اللہ تعالی نے جو فرمایا ہے وہ اللہ کے لیے نہیں پڑھتے تھے, کیونکہ ان کے دل میں کفر ہے, اللہ پر ایمان نہیں ہے, صلاۃ زکوٰۃ اور دوسرے اعمال کو اس لیے نہیں پڑھتے تھے کہ اللہ تعالی ہمیں اجر دے گا, اس کا تصور نہیں تھا, بلکہ یراؤن الناس. اللہ تعالیٰ سورہ توبہ میں, حافظ لوگ ہیں کچھ لوگ ہیں یہاں, وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا إِلَّا قَلِيلًا لَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. یہ کفار, یہ منافقین, یہ نماز کے لیے بہت ہی بوجھل ہو کر کے اٹھتے ہیں, کیونکہ نماز کے پیچھے جو اجر اللہ کی طرف سے ان کو ملنے کی امید ایک مسلمان رکھتا ہے, ان کو یہ امید نہیں, اس پر ایمان ہی نہیں ہے, بس لوگوں کو دکھا کر کے انما نحن معکم, ہم تمہارے ساتھ ہیں, تو نماز پڑھنے حاضر ہو جاتے ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بوجھل بھاری نماز منافقین کے لیے فجر اور عشاء کی ہوتی ہے, کیونکہ وہ تو اندھیرے میں غائب رہ کر کے چھپ جائیں گے, تو اس وجہ سے وہ آتے بھی نہیں ہیں, اور کام کا وقت سونے کا وقت ہوتا ہے, ایسے وقت میں وہ غائب ہونا چاہتے ہیں. آدمی دل سے جو کام نہیں کرے گا وہ کام اس کے اوپر بہت بوجھ ہوگا. تو انما لکل امرئ ما نوى, ہر شخص کو وہی کچھ ملے گا جس کی اس کی نیت کی. ہم نے انشاءاللہ صلاۃ کی نیت کی کہ اللہ تعالیٰ نے فرض کیا ہے, اللہ کی رضا مندی کے لیے ہم صلاۃ ادا کرتے ہیں, لیکن جو شخص آ کر کے یوں ہی کھڑا ہو گیا دکھانے کے لیے کہ ہم بھی پڑھتے ہیں, اس کو وہی ملے گا, یعنی ریا اور نمودہی کا عذاب یا بدلہ ملے گا.
تفصیل کے طور پر پیارے رسول نے واضح طور پر فرمایا اس زمانے میں کچھ ایسے حالات تھے کہ کچھ لوگ اللہ رسول کے لیے ہجرت کرتے تھے. ہجرت کس کو کہتے ہیں؟ حجر یحجرو, ہجرت ایک اصطلاحی لفظ ہوا. یہاں تک کہ کہتے ہیں جب چڑیا سردی میں کہیں اور جاتی ہیں جھنڈ بنا کر کے اور گرمی میں کہیں اور, تو کہتے ہیں چڑیاں ہجرت کر رہی ہیں ہمالیہ جانے کے لیے. تو ایک جگہ کو شرعی اصطلاح میں ہجرت کہتے ہیں, ایسی جگہ کو اللہ کے خاطر چھوڑنا جہاں کی اللہ کی عبادت کا مسئلہ اس کے لیے مشکل ہو. کسی بھی جگہ, مکہ جب تنگ ہو گیا صحابہ کرام کے اوپر تو پیارے رسول نے کیا کہا؟ حبشہ ہجرت کر کے جاؤ, وہاں ایک نیک بادشاہ ہے, اگرچہ غیر مسلم ہے لیکن اس کے یہاں عدل و انصاف ہوتا ہے. اس سے یہ معنی بھی سمجھا جاتا ہے کہ اگر کوئی جگہ ایسی ہے جہاں کوئی غیر مسلم ہی بادشاہ ہے لیکن انصاف پسند ہے, مسلمانوں کے اوپر تنگی نہیں کر رہا ہے, مسجدوں اور مدرسوں کے بنانے اور دین کی تعلیم سیکھنے پر پابندی نہیں کرتا ہے, تو وہاں مستقل رہنا جائز ہے. لیکن خدا نخواستہ اگر وہی جگہ ایسی ہے جہاں بے دینی کا خطرہ ہے, اس وقت لوگ جا کر کے خوش ہو کر کے برطانیہ اور فرانس اور امریکہ وغیرہ جاتے ہیں, تو وہاں جانے کا معنی صرف دنیا کمانا ہوتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں. دین کو ضائع کر دیتے ہیں. اس وجہ سے ہم نے خود دیکھا ایسے لوگوں کو جو ادھر تھے, پھر 10 سال کے بعد ان کے اور ان کے بچوں کو کیا حالت ہوئی. آدمی بڑا افسوس کرے گا کہ جیسے مرتد ہو جاتے ہیں. تو اگر کوئی شخص اس زمانے میں ہجرت کے نام سے غیر مسلم ایسے ملک میں جاتا ہے جہاں دین اسلام محفوظ نہیں ہے, تو ایسی جگہ پہ جانا منع ہے. منع ہے بلکہ وہاں رہنا پیارے رسول نے منع فرمایا ہے. آپ نے فرمایا انا بری من کل مسلم یقیم بین المشرکین, جو مشرکین کے درمیان رہتا ہے مسلمان, میں اس سے بری ہوں, بیزار ہوں, ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. تو ایسا ملک جہاں کی اپنے دین اور ایمان پر عمل نہ کر سکے. انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى فمن کانت ہجرته, ہجرت کی فضیلت, اتنا بڑا کام. پیارے رسول نے فرمایا الہجرت تجب ما قبلها, ہجرت کرنے سے تمام گناہ پہلے کے معاف ہو جاتے ہیں. اتنا بڑا کام اگر نیک نیتی سے کر رہا اللہ کے لیے تو بہت بڑے اجر کا مستحق ہوا. اور یہی ہجرت اگر دنیا کمانے کے لیے یا وہاں کسی عورت سے شادی کرنے کے لیے جا رہا ہے, اس کی مثال دی ہے پیارے رسول نے, فمن کا انما الاعمال بالنیات فمن کانت ہجرته الى اللہ ورسوله فہجرته الى اللہ ورسوله. عربی کے اعتبار سے کہتے ہیں یہ تکرار معلوم ہوتا ہے, فمن کانت ہجرته الى اللہ ورسوله, وہی لفظ پھر دہرایا گیا, جس کی ہجرت اللہ اور رسول کے لیے ہے تو اس کی ہجرت اللہ اور رسول کے لیے قبول, اور نیت کے اعتبار سے اس کی ہجرت اللہ اور رسول کی طرف جانے کی ہے تو عمل کے قبول میں بھی اس کی ہجرت جو ہے اللہ اور رسول کے لیے ہے, یعنی اللہ کے یہاں یہ عمل قبول ہے. اب اس کو الٹا آپ اس کی تعبیر کریں, ومن کانت ہجرته لدنیا یصیبها, مقصد یہ ہو کہ صرف دنیا حاصل ہو, او دنیا کے تو بہت اشیاء ہیں جن کی بنا پر آدمی ہجرت کر سکتا ہے, وہاں سوچ رہا ہے کہ وہاں ٹھنڈا ملک ہے, گرمی میں ہم مرتے ہیں, یہاں چلے چلیں, وہاں رہیں, وہاں کی حکومت جو ہے آزادی دیتی ہے جو چاہیں کریں, تو ایسی جگہ پر اگر جا رہا ہے اس دنیا کے لیے یا کسی عورت سے شادی کرنے کی نیت سے اصل اپنا گھر بار چھوڑ رہا ہے, تو ہجرتہ الی ما ہاجر الیہ, جس مقصد کے لیے اس نے ہجرت کیا ہے وہی مقصد اس کو حاصل ہوگا. اللہ کے یہاں اگر نیت اچھی ہے تو اللہ کے یہاں اجر ملے گا, اور اگر نیت یہ ہے کہ وہاں جا کر کے تجارت کرے یا کسی عورت سے شادی کرے تو گویا وہ اللہ سے کے اجر سے محروم ہو کر کے دنیا ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو دے دے. فہجرتہ الی ما ہاجر الیہ, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے وہاں جا کر کے اگر کوششیں کرتا ہے کمانے کی زیادہ تو اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے دینے کا, اس کو محروم نہیں کرے گا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو اسباب سے باندھ رکھا ہے
جب سبب محنت کا ہے تو اس کی نسبت سے اللہ تعالیٰ اس کو اجر دے گا، غلط کام کے لیے محنت کرے گا اس کو بھی آسان کر دے گا۔ اس حدیث کو امام بخاری اور امام مسلم دونوں نے روایت کی ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ متفق علیہ، یعنی امام بخاری اور امام مسلم دونوں نے اس روایت کو اپنی کتاب، امام بخاری نے صحیح البخاری اور امام مسلم نے اپنی الجامع الصحیح میں اس کی روایت کی ہے۔ سب سے اونچا درجہ صحیح احادیث کا، بخاری اور مسلم جس حدیث پر متفق ہوں وہ سب سے اونچا درجہ ہے، اور اگر صرف بخاری نے اس کی روایت کی ہے، مسلم نے نہیں روایت کی ہے، پھر بھی اس کو صحیح مانا جائے گا۔ نظریاتی طور پر اگر ایک حدیث ایسی ہے جس کو امام بخاری نے بھی روایت کیا امام مسلم نے، دوسری روایت صرف امام بخاری نے بیان کی ہے لیکن اس میں پہلی روایت سے تھوڑا اختلاف ہے، تو پھر جس کو دونوں ائمہ نے روایت کی ہے جس کی، وہ حدیث راجح ہوگی، یہ نظریاتی اور قانون قواعد کے اعتبار سے۔ لیکن ایسی کوئی حدیث نہیں ملتی ہے جہاں امام بخاری اور مسلم نے کسی حدیث کو بیان کیا ہو پھر بخاری نے اس کے اپوزٹ کوئی حدیث بیان کی ہو۔ یہ مختلف الحدیث کا ایک باب ہے جس میں قاعدے کے تحت اگر اس طرح کا ہو تو امام بخاری اور مسلم سے متفق جو روایت ہے اس کو آگے بڑھایا جائے گا اور اس پر عمل رکھا جائے، عمل کی بنیاد رکھی جائے گی۔ یہاں عربی کے اعتبار سے آپ نے سمجھا کہ انما الاعمال بالنیات، گویا یہ محصور کر دیا ہے عمل کی صحت کو نیتوں کے اوپر، اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی نیتوں کی اصلاح کریں۔ یہاں ہم آئے ہیں، ایسا بھی ہو سکتا ہے کسی نے کہا چلیں دیکھیں کیا کچھ ہو رہا ہے، نیت وہاں یہاں رہنے کی نہیں ہے، لیکن دیکھا کہ نہیں حدیث رسول کا مذاکرہ اور اس کا مدارسہ درس ہو رہا ہے، تو ہم یہاں رہ لیں، نیت کی اصلاح کر لیں، اللہ کے لیے انشاءاللہ اجر مکمل ملے گا۔ حضرت امام زہری کہتے ہیں طلبنا العلم لا للہ فابا ان یکون الا للہ، پہلے ہم نے علم کے حصول کی نیت جو تھی وہ یوں ہی ایسے ہی تھی، اللہ کے لیے نہیں تھی، لیکن یہ علم حدیث ایسا ہے کہ وہ اللہ ہی کے لیے ہو کے رہا، یعنی بعد میں نیت کی تصحیح ہوئی۔ کوئی بھی کام ہو اپنی نیت کو انشاءاللہ صحیح رکھیں، اگر غلط بھی کر دیتا ہے، نیت اور کچھ ہے لیکن زبان سے کچھ اور نکل گیا، تو اس کو اجر ملے گا اسی نیت کا جس سے دل میں جس جو نیت دل میں ہے، زبان نے اگر دل کی موافقت نہیں کی۔ کوئی مثال آپ لوگ جانتے ہیں ایسی؟ بہت اچھا، ایک پیارے رسول نے فرمایا کہ آدمی، گناہگار آدمی توبہ جب کرتا ہے اللہ کے دربار میں تو اللہ رب العزت اس سے ایسے ہی خوش ہوتے ہیں، اس سے زیادہ خوش ہوتے ہیں کہ آدمی اکیلا سفر کر رہا ہے اونٹ پر، اور اونٹ یا اونٹنی پر اس کا زیادہ سفر، پانی کھانا سب کچھ ہے، چلتے چلتے کسی درخت کے نیچے اتر کر کے تھوڑا آرام کرنے کے لیے سو گیا، اونٹنی کو باندھ دیا درخت کے ساتھ، لیکن جب نیند کھلی لق و دق میدان، کوئی انیس و جلیس نہیں، وہاں اونٹنی غائب ہے، نہ کھانے کا سامان نہ پینے کا سامان، نہ اب اس صحرا میں کہاں جائے کدھر جائے کیسے کتنا چلے گا، سوچ کر کے گھبرا گیا، اور پھر کہتا ہے مایوس ہو کر کے زندگی سے کہ جا کر کے وہیں سو جائیں اور وہیں مر جائیں جہاں سوئے تھے۔ پھر اللہ کی قدرت سے نیند آ گئی اور پھر اللہ نے اس کی اونٹنی کو اسی جگہ پر بھیجا، نیند کھلی تو اونٹنی کو دیکھ کر کے اتنی خوشی اس کی ہوئی کہ دل اور زبان نے ہم آہنگی نہیں کی، اللہ کا شکر ادا کر رہا ہے، اے اللہ تو میرا بندہ ہے، میں تیرا رب ہوں، حالانکہ یہ کفر ہے اگر کوئی ایسی بات کہے، لیکن نیت کیا تھی کہ اللہ کا شکر ادا کرنا ہے خوشی میں۔ تو آدمی غلطی بھی کر لے انشاءاللہ اس کا مواخذہ نہیں ہوگا، نیت کا اجر اس کو ملے گا۔ اسی لیے انما الاعمال بالنیات اشارہ کیا تھا میں نے کہ ہر عمل کے لیے الگ نیت چاہیے۔ آپ ظہر کی اذان ہوئی، آپ اٹھے،
ظہر کی نیت سے وضو کیا، آپ کی صلات اب نیت جماعت میں آ کر کے حاضر ہوئے مسجد میں، نیت کی ضرورت نہیں کیونکہ وضو کرنا پھر آنا مسجد کی طرف نیت بن گئی، اسی طرح کوئی بھی عصر کا وقت آیا نیت بن گئی، اب آپ اگر یوں ہی مسجد میں چلے آئے، آپ نے نیت نہیں کی اور یہ سوچا بھی نہیں کہ یہ ظہر کا وقت ہے یا عصر کا وقت ہے، آپ نے ظہر کی نماز پڑھ لی، تو علماء کا فتویٰ ہے کہ اس کی نیت چونکہ نہیں تھی اس وجہ سے اس کی صلات صحیح نہیں ہوئی، اس کو صلات کو دہرانا ہے اور یہی صحیح مسئلہ ہے۔ دوسرا مسئلہ اس میں یہ ہے کہ نیت کا بولنا صلات کے لیے نماز کے لیے کیا جائز ہے یا کسی کام کے لیے، آپ اٹھے کسی کام کسی غریب کی مدد کرنے کے لیے، تو کیا یہ کہتے جائیں گے کہ ہماری نیت ہے اللہ کے لیے فلاں کی مدد کریں؟ نہیں، دل میں جو بول دی جو بات آ گئی نیک نیتی سے نکلے کہ ہم جا رہے ہیں ان کی مدد کرنے، وہ نیت بن گئی، اس کا اجر انشاءاللہ ملے گا۔ تو اور پھر اس کا بولنا صلات پڑھنے کے لیے آئے، تو جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم نیت کرتے ہیں ظہر کی صلات کی اس امام کے پیچھے فلاں مسجد میں اللہ اکبر، تو اس نیت کو بدعت کہا گیا۔ کیوں بدعت کہا جاتا ہے؟ بدعت کی تعریف کیا ہے؟ ہر وہ چیز جو دین کے نام سے ثواب کے نام سے کی جائے، جو کام دین اور ثواب کے نام سے کیا جائے پیارے رسول سے ثابت نہیں ہے تو وہ بدعت ہے، ایجاد بندہ ہے، وہ شرعی چیز نہیں ہے۔ یہ اتنی واضح اس کی تعریف ہے کہ اس پر دنیا کے تمام اعمال کو وزن کیا جا سکتا ہے اس کے مسنون ہونے، مشروع ہونے یا بدعت ہونے میں۔ اب نماز کے درمیان دیکھا جائے کہ کیا صحابہ کرام کو پیارے رسول نے سکھایا کہ جب ظہر کے لیے آؤ اور جماعت میں کھڑے ہو تو یہ کہو کہ ہم نیت کرتے ہیں چار رکعت نماز کی ظہر کی فلاں مسجد میں فلاں امام کے پیچھے پڑھنے کی؟ نہیں، اگر نہیں ہے تو اس کو ہر معمولی علم رکھنے والا کہے گا یہ چیز بدعت ہے۔ لیکن بہرحال کچھ لوگ ایسے ہیں مذہب کے نام سے بھی وہ یہ کام کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے کہ سنت کے کام کوشش کر کے معلومات لے کر کے اور الحمدللہ سنت کو بیان کرنے والے سنت پر عمل کرنے والے قیامت تک رہیں گے، ان کے ساتھ رہ کر کے عمل کو بدعت کا عمل نہ کریں بلکہ سنت کا عمل بنائیں۔ اس نیت کا بولنا اگر آپ نے بول بھی دیا کسی مقصد کے کسی نیت کے بارے میں تو دیکھنا ہے کہ پیارے رسول وہاں بولے تھے کہ نہیں۔ کوئی اعتراض کر سکتا ہے کہ حج اور عمرے کے لیے نیت کا بولنا صحیح ہے، وہ نیت نہیں بولے، بولے تو نیت نہیں رہ گیا، وہ تو ظاہری کلام ہو گیا، نیت جو چیز دل میں ہوتی ہے اور اس کو ظاہر نہیں کیا۔ تو آپ نے نیت کی ہم عمرہ کرنے جا رہے ہیں، مدینہ منورہ سے پیارے رسول نکلے اور صحابہ کرام نکلے، ذوالحلیفہ جس کو آبار علی کہا جاتا ہے وہاں پہنچ کر کے پیارے رسول اور صحابہ نے احرام باندھا، احرام کے وقت لبیک کہتے ہوئے پیارے رسول نے لوگوں کو سکھانے کے لیے بتایا لبیک اللہم انی نویت العمرہ یا لبیک عمرتن، یہ لبیک جو کہہ رہا ہوں یہ خالص عمرے کے لیے ہے، یا حج اور عمرہ دونوں اکٹھا کریں گے قران کا، یا لبیک اللہم حجن، پیارے رسول نے سکھانے کے لیے لوگوں کو کہ اس طرح کی نیتیں کرو۔ اب اگر کوئی اسی سنت پر عمل کر کے لبیک کہتے کہ اللہ تعالیٰ ربیع الاول کا مہینہ آ گیا ہے، اجازت ملی ہے، ویزا مل رہا ہے، ہم عمرے کی نیت سے جا رہے ہیں، وہاں تلبیہ کہتے ہوئے لبیک اللہم عمرتن کہہ سکتا ہے۔ اگر پیارے رسول لبیک نہ بولے ہوتے، لبیک کو نیت کا جو دل میں تھی جس نیت سے حج کر رہے ہیں یا عمرہ کر رہے ہیں اس کا اظہار مقصود نہ ہوتا تو وہاں بھی بدعت کہہ دیا جاتا اگر پیارے رسول نہ بولے ہوتے۔ تو لے دے کر کے نیت کے بدعت کے بارے میں یہی حکم ہے کہ جو فعل پیارے رسول نے نہیں کیا اور اس کی ضرورت تھی دین اور اسلام کی چیزوں میں تو پھر ایجاد نہیں کرنا ہے ہمیں کہ ہم اس طرح کریں۔ ذکر اذکار کی کیا شکل تھی پیارے رسول کی؟ اس میں تسبیح بھی نہیں تھا جو دانے بنائے جاتے ہیں، انگلیوں پر پیارے رسول نے گننے کی سنت ادا فرمائی، اسی طرح اس میں جھومنا ناچنا گانا
کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے ایسے طریقے اختیار کیے ہیں کہ جب ذکر کریں گے تو سر ہلائیں گے چاروں طرف اور وہ ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ باندھ کر کے انہوں نے دین میں نئی ایجاد کی ہے. تو جو چیز بھی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہیں تھی دین کے نام سے, اس کی ضرورت بھی محسوس ہوئی, اس کو نہیں کیا تو جائز نہیں ہے. دنیا کے معاملات کو بدعت نہیں کہا جائے گا. دنیا کے معاملات میں پیارے رسول نے ایک مبارک ڈائریکشن دیا ہے, ہدایت دی ہے, انتم اعلم بامور دنیاکم, تم دنیا کے معاملات کو جانتے ہو جیسا چاہو, جس میں شریعت کی طرف سے کوئی ممانعت کی چیز نہ ہو تو اس کو جتنا چاہو ترقی دو, جس طرح چاہو اس کو بدلو. انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها او امرأة ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه. یہاں اس حدیث کے فوائد میں سے یہ بھی ہے کہ ہم ہر عمل کو نیت, ہر عمل سے متعلق اللہ کی خوشنودی مقصود ہو, اخلاص کے ساتھ اس کو عمل, اس عمل کو ادا کریں. اور اس کے فوائد میں سے یہ بھی ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح الفاظ میں ظاہری طور پر اتنا کافی تھا, انما الاعمال بالنیات کافی تھا. عرب لوگ اس زمانے میں عربی کے اونچے سے اونچے درجے پر عربی کے علم میں فائز تھے, دوسروں کو عجم کہتے تھے. اتنا کافی تھا کہ ہر عمل کے لیے وہی نیت ہونی چاہیے جس جو مقصود ہے وہ اللہ کے لیے. لیکن آپ نے مزید تفصیل کی. تو آدمی کوئی مسئلہ بیان کرے تو مخاطب کے سامنے اس طرح بیان کرے کہ مسئلہ پورے طور پر واضح ہو جائے. جہاں شبہ مسئلے کے واضح نہ کے ہونے کا نہ ہے وہاں تفصیل کر دیں. پیارے رسول نے تفصیل کر دی, فمن کانت ہجرت ہوئی اللہ و رسولی فمن کانت ہجرت ہوئی دنیا یسیب ہوا, حالانکہ صرف اتنا کہہ لینا کافی تھا, انما الاعمال بالنیات. اس کے بعد جو ہم نے ذکر کیا ہجرت کا مسئلہ, تو اللہ تعالیٰ نے انسان کا راس المال جو ہوتا ہے, جو سب سے اہم دنیا میں بڑی چیز ہوتی ہے, وہ اس کا دین اور ایمان ہے. اگر دین ایمان سلامت ہے تو دنیا کی کوئی بھی مصیبت اس کے لیے آسان ہے. لیکن سب سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ اس کا دین ایمان سلامت نہ ہو, اللہ کے احکام کو ادا نہ کر سکتا ہو. اس وجہ سے ہجرت کبھی واجب ہوگی اور کبھی مستحب ہوگی. جہاں بھی اللہ کے احکام پر عمل کرنے کی آزادی ہے, مسجد, مدرسے, تربیت, اولاد, سب کچھ, وہاں سے ہجرت کرنا واجب نہیں کہا جائے گا, بلکہ وہاں رہ کر کے اس نیت سے کہ ہمارے پڑوس کے لوگ بھی ہو سکتا ہے ہم سے متاثر ہو کر کے اللہ کے دین میں داخل ہوں, اس نیت سے اگر کچھ تکلیفیں بھی برداشت کر رہا ہے تو اس کو مزید اجر ملے گا. یہاں کے حالات پر یہ بات آ رہی ہے. جی, پھر اس کے بعد دوسری حدیث ہے, پڑھیں آپ, کوئی بھی پڑھے, دوسرا پڑھیں. آواز بلند, یہ اس کو لے سکتے ہیں, چلے گی کہ نہیں؟ نہیں, شاید حرکت نہیں ہے اس میں, دیکھیے. چلیے پڑھیے پڑھیے, ٹائم نہیں ہے, انہیں آواز نہیں ہے. عن عمر رضي الله عنه أيضا قال بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت قال فعجبنا له يسأله ويصدقه قال فأخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقت قال فأخبرني عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك
قال فأخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أماراتها. قال أن تلد الأمى ربتها وأن ترى الحفاء العراء العال رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. قال ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال يا عمر أتدري من السائل؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. يعلمكم دينكم. یہ دوسری حدیث بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. ان عمر ایضا یعنی حضرت عمر ہی سے یہ روایت بھی ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جو حادثہ سامنے آیا اس کی تفصیل بیان کر رہے ہیں. بینما نحن, بینہ کے معنی اصل لفظ بین کا ہے کہ دو چیزوں کے درمیان کوئی چیز ہو, آپ دو آدمی دائیں بائیں ہوں. و بیننا عمر, دائیں اسامہ بائیں زید اور بیچ میں علی, تو کہیں گے بین الاثنین علی. یہی معنی یہاں بھی ہے لیکن یہاں مکان کے لیے ہے, زمان کے لیے بھی بینہ استعمال ہوتا ہے. تو کہنا چاہتے ہیں کہ ہم اس درمیان اس وقت, یہاں وقت کا گویا اشارہ ہے, ظرف زمان یہ ہے, ظرف مکان نہیں, ایسے وقت میں کہ ہم جلوسن, جلوس جمع جالس, بیٹھے تھے پیارے رسول کی مجلس مبارک میں. عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم, کسی دن, دن کا انہوں نے دن کی تعین نہیں کی. دن کی تعین کیا اس زمانے میں ہجری سال اور ہجری مہینہ شروع ہو چکا تھا, استعمال نہیں ہوا تھا. یہ شروع کے اسلام کے زمانے کے مدینہ کی زندگی کے کا یہ واقعہ ہے, لیکن پھر بھی وہ تاریخ, کچھ نہ کچھ تاریخ عربوں کی کسی نہ کسی طرح چلتی تھی. جیسا کہ پیارے رسول کی ولادت کے بارے میں کیا کہا جاتا ہے, کسی خاص حادثے کے سال کا ذکر کیا جاتا ہے. عام الفیل اولد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, عام الفیل, ابرہا نے جس سال کعبہ شریف کو منہدم کرنے کا برا عزم کیا تھا اور پھر اللہ نے اس کو ہلاک کیا, اس سال پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ولادت ہوئی. اس کے بعد پھر سن ہجری حضرت عمر کے زمانے میں اس کی تعین ہوئی. سبحان اللہ, بعض عمرا یا بعض جو شہروں کے ان کو کیا کہیں گے, میئر اور وہ ذمہ دار, کہیں سے انہوں نے لکھا کہ آپ کا خط آتا ہے, اس میں تاریخ نہیں ہوتی, ہمیں نہیں معلوم کب چلا, آپ نے کب حکم دیا, کوئی تاریخ اس میں ڈالی جائے. حضرت عمر نے صحابہ کو مشورہ کیا, وہ شاورہم فی الامر, تو آپ نے کہا کہ سب سے بڑا حادثہ اسلام میں جس نے اسلام کے رخ کو کمزوری سے طاقت کی طرف موڑا وہ ہجرت کا حادثہ ہے. تو پیارے رسول کے ہجرت کے سال سے یہ کہا جائے کہ یہ فلاں سال ہے. حضرت عمر کے زمانے میں حضرت ابو بکر پیارے رسول کے بعد دو سال اور کچھ مہینہ خلافت رہی ان کی, حضرت عمر کی 18 سال تک رہی, لیکن کس سال یہ ہوا اس کی تعین نہیں. پھر بھی آپ نے کہا کہ نہیں, ہجرت رسول کتنے سال گزر چکے, وہاں سے شروع کیا جائے کہ یہ فلاں سن ہجری یعنی ہجرت کے بعد فلاں سال میں یہ کام ہوا. تو بہرحال ذات یومن کسی ایک دن پیارے رسول, مسلمانوں کے لیے تاریخ جو ہے وہ ہجری تاریخ ہے, لیکن چونکہ غیر مسلم انگریزوں نے لوگوں کے اوپر پوری ثقافت تھوپنے کی کوشش کی تو اب لکھا جاتا ہے, حالانکہ یہ بھی پرانے زمانے میں نہیں تھا, عربی میں لکھتے تھے فلاں سن ہجری, بس بعض لوگ لکھتے تھے من ہجرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, من ہجرت رسول اللہ, سال کا ذکر کرتے تھے اور ہجرت کا بھی ذکر کرتے تھے. بعد میں ہجرت کا ذکر بھی چھوڑ دیا مسلمانوں نے, کیا نام ہے, لفظ ہجرت ہا کو چھوڑ دیا, کیونکہ مسلمانوں کی یہاں وہی ایک تاریخ تھی. اب جب دوسری تاریخ بھی آئی جس کے ذریعے سے آپ کے کام ہوتے ہیں, مہینے کی تنخواہیں ملتی ہیں, تمام لوگوں نے انہی کا طریقہ اختیار کیا, تو اگر کوئی شخص عادت مند سن ہجری لکھتا ہے تو کہتا ہے موافق اتنا اگست یا اتنا ستمبر اور میم میلادی,
یعنی عیسوی عین بھی لکھتے ہیں، عربی میں مین میم لکھتے ہیں. ہمارے استاد ڈاکٹر تقی الدین ہلالی کہتے تھے کہ نصارہ کی تاریخ کے مطابق کتنی تاریخ، بتاریخ نصارہ کا لفظ میم نہیں استعمال کرتے نہ عین استعمال کرتے تھے. بہرحال تو کوئی ایک دن کسی دن ہم پیارے رسول کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، اذ اچانک لفظ اذ کا لفظ اذ اور اذا فجاء یعنی اچانک کے لیے استعمال ہوتا ہے، اچانک ایک آدمی نکلے، طلع. طلع کا تصور جس طرح سورج طلوع ہوتا ہے اوپر، تو گویا لوگ بیٹھے ہیں آ کر کے ایسا معلوم ہوتا ہے اوپر سے ایسے طلوع ہو گیا سورج کی طرح، اس نے نکل کر کے آ کے کہتا یا محمد، پھر آ کر کے وہ پیارے رسول کے پاس بیٹھ گیا. اس کی حالت کیا تھی؟ شدید و سواد الشعر، بال بہت کالے تھے، لا یرا علیہ، شدید و بیاد الثیاب، کپڑے بھی سخت سفید تھے، ولا و شدید و سواد الشعر، بال بھی سخت کالے تھے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آدمی یہیں مدینے ہی سے آیا ہے، اگر سفر کر کے آیا ہوتا تو اس کے بال اتنے کالے نہ ہوتے اور اس کے کپڑے اتنے سفید نہ ہوتے. کہتے ہیں کہ یہ حالت تھی، لا یرا علیہ اثر السفر، اثر کے سفر کے آثار اس کے اوپر دیکھے نہیں جاتے تھے، ولا یعرف منا احد، اتنے کالے بال کا اور سفید کو کپڑے کی وجہ سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ مدینے کا آدمی ہے، لیکن ہم مدینے کے رہنے والوں میں سے کوئی اس کو پہچانتا نہیں تھا. سبحان اللہ. حتی جلس الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے رسول کے پاس آ کر کے بیٹھ گیا اور اپنے گھٹنے، فاسند رکبتے الی رکبتے، اپنے گھٹنوں کو دونوں پیارے رسول کے گھٹنے کے ساتھ ٹیک دیا. یہ گویا اپنی حالت ظاہر کرنے کے لیے، بظاہر کہ میں جاہل ہوں. پیارے رسول کے پاس لوگ آتے تھے بے تکلفی سے بیٹھ جاتے تھے. کل کی مجلس میں آپ نے سنا ہوگا کہ صحابہ کرام کو ادب دیا جاتا تھا کہ پیارے رسول کے ساتھ ہر طرح کی تعظیم و توقیر کے ساتھ رہیں. آ کر کے بیٹھ گئے، گھٹنے کو بھی ٹیک دیا اور پیارے رسول کے گھٹنے پر اپنا ہاتھ بھی رکھ دیا، یا یہ کہ اپنے گھٹنے پر اپنا ہاتھ رکھ دیا. فاسند رکبتے الی رکبتے ووضع کفیہ علی فخذی، اور اپنے دونوں ہتھیلیوں کو علی فخذی النبی، پیارے رسول کے ہاتھ رانوں پر یا اپنے ران پر رکھا. علماء کہتے ہیں کہ بہت سے علماء یہی کہتے ہیں کہ اپنے ہاتھوں، اپنے ہتھیلیوں کو اپنی ران پر رکھا. کہتے ہیں ادب سے بیٹھنے کا یہ بھی طریقہ ہے کہ آدمی استاد کے سامنے دو زانو ہو کر بیٹھے. دو زانو کا معنی ایسے ہی جیسے بین السجدتین بیٹھا جاتا ہے، لیکن کب تک ایسا بیٹھ سکتا ہے کوئی ضروری نہیں ہے، لیکن ادب کا تقاضا یہ ہے کہ کوئی بھی طریقہ جو ادب کا ہو اس کو استعمال کیا جائے. حضرت جبریل کے بارے میں نہیں معلوم، یہ جبریل تھے لیکن ایسی حالت میں آئے کہ لوگ ان کو پہچان نہ سکیں. وضع کفی علی فخذی وقال یا محمد، جس طرح بدو آ کر کے کہتے تھے صحابی، ہم جب کہیں بدو صحابی تو یہ نہ کوئی سمجھے کہ صحابہ کی ہتک ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی بڑی فضیلت دی کہ پیارے رسول کو دیکھ لیا تھا. صحابہ کے درجے کو کوئی شخص نہیں پہنچ سکتا ہے، اور جو شخص صحابہ کو برا کہہ رہا ہے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بڑی سختی سے منع کیا ہے. اور علماء نے، اگر اسلامی حکومت ہے تو اس کے محاسبے کا بھی حکم ہے، ضرورت کے وقت اگر صحابی کو، جن کے بارے میں قرآن حدیث سے ثابت ہے کہ یہ قرآن میں بھی ذکر ہے حضرت ابو بکر کا، اس کے باوجود حضرت ابو بکر کو گالی دیتا اور کچھ، تو امام ابن تیمیہ کی کتاب ہے، کیا کتاب ہے؟ الصارم المسول، ننگی تلوار علی شاتم الرسول، جو پیارے رسول کو گالی دے رہا ہے. اسی طرح صحابہ کرام میں سے اگر کسی کو اس کتاب میں ذکر کیا ہے، جن کا ذکر کلام پاک میں ہے، حضرت ابو بکر کے بارے میں ہے، ثانی اثنین اذ ہما فی الغار، دو میں سے ایک وہ تھے جبکہ غار میں تھے، ان کی اس فضیلت کا انکار کر رہے ہیں اور پھر آپ کو کافر کہہ رہے ہیں. رضی اللہ عنہم کا لقب ان کو پیارے رسول نے دیا. اسی طرح حضرت عائشہ کو گالیاں دیتے ہیں. وہ لوگ اپنے آخرت کے بارے میں سوچیں
کہ کہیں تمام اعمال ہمارے بیکار نہ ہو جائیں. یا محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اخبرنی عن الاسلام، اسلام کے بارے میں مجھے بتائیے، اسلام کیا ہے، اسلام کی تعریف کیا ہے، اسلام کے لفظی تعریف کچھ اور ہیں، شرعی تعریف کچھ اور ہیں. اسلام کے معنی اپنے کو کسی کے سامنے جھکا دینا، تابع کر دینا. اسلم یسلم و اسلم تو وجہی للہ، اپنے چہرے کو ہم نے اللہ کے سامنے جھکا دیا، تابع کر دیا. اسلام کے شرعی معنی، صحابی نے جو آئے تھے انہوں نے سوال کیا کہ اسلام کے بارے میں بتائیے، پیار رسول نے اسلام کی تعریف بتائی کہ سب سے پہلے اسلام کا کی تعریف میں شرط یہ ہے کہ تم گواہی دو، تشہد، شہادت زبان کے ذریعے. ایک تو دل سے شہادت دے، وہ شہادت یہاں مطلوب نہیں ہے، بلکہ زبان سے کہے کہ میں گواہی دیتا ہوں، اعلان کر کے کہ اللہ کے علاوہ کوئی لائق عبادت نہیں ہے. اشہد اللہ الہ الا اللہ کا ترجمہ یہی ہوگا کہ اللہ کے علاوہ کوئی مستحق عبادت نہیں ہے. اگرچہ ہزاروں بت کی عبادت کی جاتی ہے، لیکن یہ بت عبادت کے مستحق نہیں ہے. جھکنے کے لیے اگر جھک رہا ہے کوئی کسی بت کے سامنے تو بت کا حق نہیں ہے، جھک رہا ہے اللہ کے سامنے تو اللہ کا حق کسی غیر اللہ کو دے رہا ہے، اسی کو شرک کہا جائے گا. ان تشہد لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی لائق عبادت نہیں. و ان، اور بے شک، محمد الرسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رسول ہیں. پیارے رسول کے زمانے میں تو یہ کہنا صحیح ہے کہ پیارے رسول ہمارے رسول ہیں، ابو بکر، عمر، عثمان، علی، پیارے رسول ہمارے رسول ہیں. اب آپ اس کا ترجمہ کیا کریں گے اس زمانے میں؟ محمد الرسول اللہ کا ترجمہ یہ ہرگز نہ کیجئے گا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول تھے، نہیں. وہ منصب رسالت قیامت میں، حشر میں، جنت میں جانے کے بعد بھی پیارے رسول کا وہ منصب آپ کے ساتھ ہے، آپ ہمارے رسول ہیں. قبر میں جانے والے سے جب پوچھا جائے گا من نبیک، تمہارے نبی کون ہیں، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو اگر ہندوستان کا کوئی صدر تھا تو کہا جاتا ہے کہ نہرو صدر تھے، مرنے کے بعد صدارت ان کی ختم ہوئی، یا وہ پیریڈ کے بعد اتار دیے گئے تو کہیں گے صدر تھا، صدر تھے، لیکن نہیں. رسالت ایک ایسی چیز ہے، وہ قیامت تک بندوں، اللہ تعالیٰ نے جن بندوں کو چنا رسالت کے، ان کے ساتھ وہ صفت رہے گی. تو ترجمہ یہ کریں، لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی مستحق عبادت نہیں. وان محمد الرسول اللہ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. اس زمانے میں بھی یہی ترجمہ کیا جائے گا. اور یہ بھی اسلام کا جز دوسرا، تقیم الصلاۃ، صلاۃ کو قائم کرو. صلاۃ کو قائم کرنا، صلاۃ کو قائم کرنا، یہاں کہا ہے تقیم الصلاۃ. کلام پاک میں بھی اللہ تعالی نے کئی جگہوں پر کہا ہے ان اقیم الصلاۃ، صلاۃ کو قائم کرو. وآتوا الزکات، زکات دو. یہ نہیں کہا صلوا. جب آیا مسئلہ پیارے رسول پر صلاۃ والسلام کا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، وہاں اقیم الصلاۃ نہیں کہا، کیونکہ صلاۃ ایک خاص معنی میں ہے، اس کے لیے شروط ہیں اور ایک کافی کام اس کے لیے ادا کرنے ہیں. تو ان شروط اور ان احکام، ان واجبات، ان مستحبات کے ساتھ نماز کو ادا کرو. صلاۃ ظہر کی آپ گھر میں پڑھ لیں گے تو یقیناً صحیح ہے، لیکن ناقص رہی اس وجہ سے کہ صلاۃ کے واجبات بھی ہیں. آپ کو مسجد میں جماعت کے ساتھ فرض کی نماز پڑھنی چاہیے تھی، اگر نہیں پڑھی تو صلاۃ آپ کی اجر میں ناقص ہوئی، جس قدر بھی اخلاص کے ساتھ اور خشوع خضوع کے ساتھ آپ نے پڑھی ہوگی، لیکن اس کو اگر مسجد میں، تو اقامت الصلاۃ کا وہ جز ہے. پھر نماز کے ارکان کو جلدی بلدی ادا نہیں کرنا ہے. پیارے رسول کے پاس ایک آدمی آئے مسجد مبارک میں، جلدی جلدی نماز پڑھ کر کے پیارے رسول کے پاس آ کے کہتے ہیں السلام علیکم یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، آپ پر اللہ کی سلامتی ہو. پیارے رسول کیا کہتے ہیں؟ ارجع فصلی فإنک لم تصلی. انہوں نے جلدی نماز پڑھی، جس کو تعدیل ارکان کہا جاتا ہے پیارے رسول کی سنت میں،
کہ اتنا کھڑے رہو جس میں سورہ فاتحہ اور کچھ پڑھ لو, اور رکوع بھی ایسا کرو کہ پیٹھ لمبی ہو جائے اور اس میں سبحان ربی العظیم, سبحان ربی العظیم تین مرتبہ, پھر نماز رکوع کے بعد اٹھو تین دیکھ تک کھڑے ہو کہ تمام ہڈیاں اپنی جگہ پر آ جائیں, پھر سجدہ کرو اسی طرح اطمینان سے. یہ ہے اصل اقامت الصلاح کا تقاضا. لیکن جلدی جلدی جو پڑھے گا تو اس کی صلاۃ کے بارے میں کہا جائے گا کہ تمہاری نماز نہیں ہوئی. تو اقامت الصلاۃ کا معنی یہ ہے کہ نماز کو اس کے ارکان اور جتنے مستحبات وغیرہ ہیں, تو جس قدر مستحبات کو استعمال کریں گے صلاۃ اسی قدر آپ کی قیمتی ہوتی جائے گی. وتوتی الزکوٰۃ, اور صلاۃ اسلام کا کی تعریف میں زکوٰۃ بھی داخل ہے کہ اللہ کے لیے زکوٰۃ دو اللہ کی نیت سے. زکوٰۃ اللہ تعالیٰ نے تھوڑا دے کر, بہت دے کر کے تھوڑا سا طلب کیا ہے مسلمانوں سے, اور وہ بھی سال گزر جانے کے بعد. سونا ہے, چاندی ہے, وہ اس پہ اگر سال گزر جا رہا ہے, پیسے ہیں آپ کے پاس, محرم کی پہلی تاریخ کو 10,000 روپے تھے, اس میں تجارت کرنا شروع کیا یا خرچ کرنا شروع کیا, اس میں بڑھوتری نہیں ہوئی, سال گزرنے سے پہلے سب ختم ہو گیا, تو اس پر زکوٰۃ نہیں ہے. لیکن اس میں سے اگر اتنا باقی ہے کہ 10,000 میں سے 1,200 باقی ہے, 1,000 باقی ہے, جیسا کہ اختلاف قیمت سے اس کے اوپر تعدید کی جائے گی, تو اس پر زکوٰۃ واجب ہے. اگر سال نہیں گزرا تو کوئی کہے کہ زکوٰۃ دو, آپ وقت سے پہلے دے سکتے ہیں, لیکن سال آنے تک اس کا حساب کر لیں گے کہ گویا ہم نے جو زکوٰۃ 2 مہینے پہلے دی ہے وہ فلاں وقت ہماری واجب ہوتی ہے, آئندہ سال اسی وقت پر آپ کے اوپر پھر واجب ہوگی. توتی الزکوٰۃ وتصوم رمضان, اور رمضان کے روزے رکھو. زکوٰۃ کے بارے میں بھی جو شرط ہے وہ یہ کہ حلال روزی کا زکوٰۃ وہی قبول ہوگی. ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا, اللہ پاک ہیں, پاک ہی چیز طلب کرتے ہیں. اس وجہ سے انسان کو چاہیے کہ ہمیشہ کوشش کرے کہ اپنی زندگی میں جو بھی کماتا ہے وہ حلال طریقے سے کمائے. حرام اگر کھا رہا ہے, بچوں کو کھلا رہا ہے, تو بچوں پر گناہ نہیں ہوگا, باپ کے اوپر یا جو ولی امر ہے. اگر حرام کھلا رہا ہے تو اس حرام کا گناہ باپ کے اوپر پڑے گا, اور خود وہ جو کھا رہا ہے حرام مال وہ اس کے لیے وبال جان بنے گا. حدیث رسول میں ہے, کل جسم غذی بالحرام فالنار اولا بھی, جو جسم بھی جس کی غذا حرام مال سے تھی تو جہنم اس کا زیادہ حق دار ہے. رمضان کے روزے یہ بھی اسلام کے کھمبوں میں سے یا اسلام کے رکنوں میں سے ایک رکن ہے کہ رمضان شہر مہینہ رمضان کا 30 دن 29 دن کا روزہ رکھنا ہر مسلمان پر فرض ہے. اگر کوئی اس کا اعتراف نہیں کرتا ہے ان ارکان کا, نماز فرض نہیں ہے, روزہ فرض نہیں ہے, اسی طرح حج بھی فرض نہیں ہے, تو اس شخص کے کفر میں کوئی شبہ نہیں, اس پر علماء دین کفر کا فتویٰ لگاتے ہیں. لیکن کفر کا فتویٰ لگا لینے کے بعد اگر آپ کے ہاتھ میں حکومت نہیں ہے تو آپ اس کے قتل کے حقدار نہیں ہیں, جائز نہیں ہے. ہاں اگر حکومت وقت ہے تو ان کا معاملہ حکومت وقت کے پاس پہنچایا جائے, وہ ان کا حساب کرے گی. اسی وجہ سے آپ دیکھیں گے بہت سی جگہوں پر کہ علماء نے لکھا ہے کہ اگر ایسا نہیں ہے تو اس کو قتل کر دیا جائے گا, کیونکہ وہ مرتد ہو گیا اسلام کا دعویٰ کر کے, اس نے کھل کر کے ظاہر کر دیا کہ نہیں یہ اسلام ہمارے اوپر فرض نہیں ہے, یہ اسلام کا جز نہیں ہے, تو اس کا انکار کفر ہے. تو قیم الصلاۃ تصوم رمضان, رمضان کے جو شروط ہیں, روزے کے جو شروط ہیں, پورے شروط کے ساتھ ان کو روزہ رکھنا ہے, صوم رکھنا ہے. اور اس کی تفصیل کم سے کم اتنا کہ دن
سورج نکلنے کے پہلے جو فجر صادق ہوتا ہے، رات بھر کھاؤ پیو، بیوی کے ساتھ بھی ملو، کھانا پینا یا ہم بستری کے ذریعے سے، روزہ خراب ہو جاتا ہے اگر دن میں کیا، لیکن رات میں اللہ تعالیٰ نے پہلے منع کیا تھا ہم بستری کو اور کھانے کو بھی کہ اگر نیند آ گئی عشاء سے پہلے تو پھر رات میں نہیں کھا سکتے، سحری میں بھی نہیں کھا سکتے، آئندہ روزہ رکھنا ہے۔ پھر ایسی چیزیں اللہ نے مصلحت کے طور پر شروع میں واجب کی، بعد میں امت کی آسانی کے لیے اس کو منسوخ کر دیا اور کہا فَقُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ۔ دن ڈوبنے کے بعد سے لے کر کے فجر صادق کے طلوع ہونے تک کھاؤ پیو، اور ہم بستری بھی جائز ہے اگر آدمی ان شروط کے ساتھ روزہ رکھتا ہے تو اس کا روزہ مقبول ہے۔ اسی طرح مستحبات بھی ہیں کہ آدمی اپنی زبان کو محفوظ رکھے، کوئی غلط کام ایسے میں نہ بولے کہ جس سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو اعلان ہے کہ من لم یدع قول الزور، جھوٹ بولنا، جھوٹ کام، غلط کام کرنا نہ چھوڑے، تو جائے کھا پی لے، اللہ کو اس کے روزے کی ضرورت نہیں ہے۔ وصلی اللہ علیہ خیر خلقہ محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ۔